اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے پیارے پیارے دوستوں بہن بھائیوں آپ سب کو میرا ڈھیر سارا سلام آج ماشاءاللہ سے بہت خوبصورت دن ہے آج 11 محرم اور جمعے کا دن ہے جمعے کا دن تو ویسے بھی خوبصورت ہوتا ہے لیکن آج 11 محرم ہے اور کل 10 محرم تھی کل کا دن بہت اچھا گزرا بہت کل کا دن جو ہے نا ویسے تو یہ اداسی کا کوئی غم کا مہینہ نہیں ہے ماشاءاللہ سے بہت خوشی کا مہینہ ہوتا ہے ایک تو اس سال کا پہلا مہینہ ہے نیو ایئر سمجھے یہ نیو ایئر ہے اور دوسرا یہ کہ بھائی اس میں جو ہے نا ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواز سے اور ان کی آل شہید ہوئی تھی انہوں نے ہم اسلام کے لیے شہادت دی اپنے نانا کی امت کے لیے اپنے نانا کے دین کے لیے شہادت قبول فرمائی ہنستے ہنستے اور نہ یہ بہت خوبصورت مہینہ ہوتا ہے یہ مہینہ ہر سال آتا ہے اور ہمارا دین تازہ ہو جاتا ہے اور بہت فخر محسوس ہوتا ہے کہ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں ہم دین اسلام سے تعلق رکھتے ہیں محمد کی امت میں سے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں نیک ہدایت عطا فرمائے ہمارے آنے والی نسلوں کو نیک ہدایت عطا فرمائے ہمیں دین پہ اسی طرح مضبوطی سے قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور سب سے بڑی بات ہے ہماری نیو جنریشن کو اس وقت ہماری نیو جنریشن کا بہت برا حال ہے جب ہم روڈوں پہ اور سڑکوں پہ نکلتے ہیں تو ایسا لگ رہا تھا ہماری جو نئی نسل کے یہ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ہیں یہ ابھی فوراً جو ہے نا امریکہ اور لندن سے جو ہے نا اڑ کر یہاں پہنچ گئے ہیں ان کی ڈریسنگ ایسی ہے کہ انہیں دیکھ کے مجھے تو ہنسی آ رہی ہوتی ہے بالکل ایسا لگ رہا تھا کہ ابھی جو ہے نا یہ فورن کنٹری سے آئے ہیں اور ان کی ڈریسنگ ان کا حلیہ لڑکیوں کا بھی یہی حال ہے لڑکوں کا بھی یہی حال ہے تو بہت گندا ماحول ہوا ہوا ہے باہر کا اللہ تعالیٰ نیک ہدایت فرمائے ہماری نئی نسلوں کو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نیک ہدایت عطا فرمائے اور ہمارے اسلام کو ہمارے دین کو ہمارے دلوں میں مضبوط کرے ہم اسلام پہ اسی طرح قائم رہیں اور ہماری اللہ تعالیٰ ہمارے نئی نسلوں کو ہمارے آنے والی نسلوں کو اسی طرح دین اسلام پہ مضبوط پوتی سے قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے آمین سم آمین آپ سب کو محرم کی بہت ساری دعائیں اور اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اپنے گھروں میں خوش و آباد رکھے صحت و تندرستی کے ساتھ اللہ تعالیٰ بیماروں کو شفا عطا فرمائے بے اولادوں کو اولاد عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیاں دور کرے اور ہمیں دین اسلام پہ ہمیشہ مضبوطی سے قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے آمین سم آمین اور اپنا خیال رکھنا دعاؤں میں یاد رکھنا میں بھی آپ سب کو دعاؤں میں یاد رکھتی ہوں اللہ حافظ